सर्वाइवल स्किल्स एट वर्क प्लेस। आज हम उन सलाहियतों पर गुफ्तगू करेंगे जो आपको आपके नए जॉब पर कामयाबी देने में आपकी मुमीद, माविन और कारआमद साबित हो सकती हैं इंशाअल्लाह। ये 30 के करीब टिप्स हैं जो आज आपके सामने पेश की जाएंगी। उम्मीद है आप इन पर गौर भी करेंगे, अपने लिए चेकलिस्ट भी बनाएंगे, इनको अपनी चेकलिस्ट के तौर पे इस्तेमाल भी करेंगे कि भाई हम किस हद तक आगे बढ़ रहे हैं। पहली चीज है अनसीजिंग विजिलेंस, यानी आप अपने आप को अलर्ट रखिए, जागते रहिए, होशियार रहिए। आप सूरत हाल को अपनी नाक से सूंघ भी सकते हो, आंखों से देख भी सकते हो और कानों से सुन भी सकते हो, इसलिए कि आपको इस बात का इल्म नहीं होता कि आपके इर्द गिर्द कौन से लोग हैं, क्या करने वाले हैं और आपके साथ क्या ऐसी हरकतें करें जो आपको कामयाबी की बजाय नाकामी की तरफ ले जाएं। उम्मन ऐसा देखा गया है कि जिस पर एहसान करो उसके शर से बचो। शर से बचने वाला शख्स हमेशा मोहतात रहता है। दूसरी चीज क्रिएटिव इंटेलिजेंस का है, यानी तख्लीकी सलाहियत या तख्लीकी ज़हानत आपके अंदर होनी चाहिए कि सूरत हाल और मामलात से क्रिएटिव वे के अंदर कोई नए रास्ते निकाल सकें और नई पॉसिबिलिटीज को देख सकें। जिस जॉब पर हैं या जिस काम पर आप हैं वहां पर उस जॉब के मुतालिक आप में टेक्निकल सलाहियत मौजूद होनी चाहिए। अगर आप मेडिकल प्रोफेशन के अंदर हैं तो आपको मेडिकल साइंसेस या फार्मेसीज की इल्म होना चाहिए। इंजीनियरिंग इंडस्ट्री के अंदर हैं तो इस लिहाज से, अकाउंटिंग इंडस्ट्री के अंदर हैं तो उस हवाले से जो टेक्निकल कॉम्पिटेंस है वो बहुत ज़रूरी है। शुरू के सालों के अंदर इसकी बहुत अहमियत रहती है, लेकिन रफ्ता रफ्ता कम हो जाती है। लेकिन टेक्निकल कॉम्पिटेंस आपके लिए सर्वाइवल के लिए, जिंदा रहने के लिए, बका के लिए, कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है। चौथी चीज़ है इनॉर्मस हार्ड वर्क, यानी बेशुमार मेहनत शाक़ा। इतनी मेहनत जो तकाजा भी है और एहसान की हद तक भी आप मेहनत कर रहे हो। एक बस के पीछे लिखा हुआ था कि मेहनत तेरी जागीर है, और जो शख्स जागीरदार होता है वो अपने जागीर का कितना ख्याल रखता है वो बहुत अहम है। जो लोग गरीब या मुतवस्सित तबके के हैं उनके लिए इनॉर्मस हार्ड वर्क बहुत ज़रूरी है। पांचवी चीज़, आपका ज़ाती तौर पे रिलायबल होना और काबिल एतमाद होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप काबिल एतमाद नहीं हैं तो आप न रह सकते हैं न आगे बढ़ सकते हैं। आपने रियलिस्टिक गोल्स मुतय्यन किए हुए हों और एक्सपेक्टेशन भी उसके मुताबिक और रिजनेबल होनी चाहिए। ऐसे गोल मुतय्यन न करें जो इसको आप हासिल नहीं कर सकते। बाहमी ताल्लुकात और इंटरपर्सनल स्किल्स बहुत अहम है, और इन ताल्लुकात के हवाले से आप दुनियावी नुक्ता नज़र से और दीनी तकाज़ों को पेश नज़र रखते हुए अपनी गुफ्तगू की सलाहियत, अपने राब्ते की सलाहियत को बढ़ाने की कोशिश कीजिए। इसमें जो चीज़ें हमें बताई गई हैं उस पर अमल भी कीजिए। गुफ्तगू के अंदर और मामलात के अंदर हमेशा कोशिश कीजिए कि सूरह हुजरात के अंदर जो अहकामात दिए हैं वो आपके सामने पेश नज़र रहें। जब आप काम पर हों तो फिर इनिशिएटिव लें, आगे बढ़ने की कोशिश करें, दिलचस्पी लें। इंशाअल्लाह कामयाबी आपका इंतज़ार करेगी। आपके काम की जगह पर आपके साथ जो इंसानी वसाइल हैं, चाहे वो आपसे सीनियर हों, आपके बराबर हों या आपसे छोटे हों, इनके बेनिफिट्स का अंदाज़ा लगाइए और इनसे सीखने की कोशिश कीजिए। ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। जिस दफ्तर में हैं
ان کے دستور، ان کی روایات، ان کے طریقہ کار، ان کے پالیسیز، پروسیجرز، مینولز کو پڑھ کے اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کیجیے۔ ہر دفتر کا اپنا ایک کلچر ہوتا ہے، لیکن آپ اپنی اقدار کو سامنے رکھتے ہوئے، اپنی ویلیوز کو سامنے رکھتے ہوئے اس کلچر سے جتنی مطابقت پیدا کر سکتے ہیں وہ کرنے کی کوشش کیجیے۔ دفتر کے ماحول کے اندر بھی یا دفتر کے باہر بھی، یا آپ کو معاشرے میں کوئی ایسا فرد ضرور مل جائے گا جو آپ کا مرشد بن سکے، جو آپ کا مینٹر بن سکے، آپ کی رہنمائی کر سکے، اور اس سے وقتاً فوقتاً جا کر ضرور ملاقات کیجیے اور رہنمائی حاصل کیجیے۔ اپنے روابط بڑھائیے، اپنے تعلقات بڑھائیے، اپنی پہچان کرانے کی کوشش کیجیے، لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہ کر پھر رابطہ بھی رکھیے، باقاعدگی سے رابطہ رکھنے کی کوشش کیجیے۔ اپنی فیلڈ میں آگے بڑھنے کے جو بھی مواقع آپ کو ملیں انہیں کیپچر کرنے اور انہیں حاصل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے۔ اپنے وقت کو صرف کرنے، اپنی محنت کے آورز کو ریکارڈ کرنے، اپنے اچیومنٹ اور کامیابیوں کو ریکارڈ میں لانے کی ضرور کوشش کیجیے۔ زندگی کے جن معاملات کے ساتھ آپ چل رہے ہوں، چاہے وہ ذاتی زندگی ہو، خاندانی زندگی ہو، معاشی زندگی ہو، معاشرتی زندگی ہو، تعلیمی زندگی ہو، اس کے اندر بیلنس اور توازن قائم کرنے کی کوشش کیجیے۔ ہفتے میں ایک دن شام کو بیٹھ کر ریفلیکشن اور ایویلیویشن کا پروسیس کیجیے، اپنے آپ کا جائزہ لیجیے اور آگے بڑھنے کی منصوبہ بندی کیجیے۔ وقت کی پابندی کیجیے، جو وقت دیں اس پر پہنچ جائیں۔ آپ کا وقت دینا اور وقت پہ پہنچنا ایک وعدہ ہے جس کو آنر کرنا ضروری ہے۔ اپنے باس، سپروائزر یا سینئر کے ساتھ بیٹھ کر اپنے متعلق ایکسپیکٹیشن پہ ضرور گفتگو کیجیے اور اس کے پورا کرنے کے لیے ان کی رہنمائی بھی حاصل کیجیے۔ جو لوگ آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ تعارف بھی حاصل کیجیے اور تعاون بھی حاصل کیجیے۔ اپنے مقام کو سامنے رکھتے ہوئے کبھی کبھی چھوٹے کام بھی کر لیجئے۔ دیکھیے اس تصویر میں پیلے کپڑوں میں ہالینڈ کی وزیر صفائی جو ہیں وہ روزانہ صبح 2 گھنٹے یہ کام بھی کرتی ہیں۔ جاب کر کے دیں، ڈیلیور کریں اور وقت پہ ڈیلیور کریں۔ اپنے دفتر کے ساتھیوں کے ساتھ، چاہے وہ آپ سے سینئر ہوں، آپ سے جونیئر ہوں یا آپ کے برابر ہوں، کمیونیکیشن لائنز کو اوپن رکھیں۔ اپنے ڈریس میں، اپنے مینرز میں اور اپنی فرینڈلینس میں توازن برقرار رکھیے، ایکسٹریم پہ مت جائیے۔ آپ جس ادارے میں ہیں اگر وہ کارپوریٹ ادارہ ہے تو پھر اس کی کارپوریٹ پالیٹکس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے اور محتاط رہنے کی کوشش کیجیے، کہیں کسی کے جال کے آپ شکار نہ ہو جائیں۔ اپنی ذمہ داریوں اور کام کو صحیح طریقے سے ڈیلیگیٹ کرنے کی کوشش کیجیے تو یہ آپ کی کامیابی کا باعث بنتی ہیں۔ آپ نے جو کام کیا ہے اس کے متعلق لوگوں سے فیڈ بیک لیجئے تاکہ آپ کی پرفارمنس بہتر ہو سکے۔ اگر آپ پر تنقید ہو تو اس کو اپنی ذات پر مت لیجئے بلکہ اپنی بہتری کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کیجئے۔ اپنے سب آرڈینیٹ اور اپنے سیکرٹریز کو انڈر ویلیو نہ کیجئے، یہ بہت کام کے لوگ ہوتے ہیں۔ آج کی پریزنٹیشن کی یہ آخری سلائیڈ ہے۔ آپ کوشش کیجئے کہ اس پریزنٹیشن کو آپ اپنے دفتر کے ساتھیوں کے ساتھ گروپ کی صورت میں دیکھیں اور ڈسکس کریں اور اپنی بہتری اور اپنی کامیابی کی تیاری کریں۔ آئیے اس دعا پر آج کی پریزنٹیشن کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ، میں آپ سے اپنا ذکر بلند کرنے، اپنے گناہ دور کرنے، اپنا دل پاک کرنے، اپنی پاک دامنی اور اپنے گناہوں کی مغفرت کا سوال کرتا ہوں، اور میں آپ سے جنت کے اعلیٰ درجات کا سوال کرتا ہوں۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔